السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر سید مشرف حسین بخاری اور آپ یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، آج کا ہمارا ٹاپک سنورنگ یعنی خراٹے ہے۔ اگر دیکھا جائے تو خراٹے کوئی بیماری نہیں، لیکن خراٹوں کی وجہ سے اکثر لوگوں کو بہت پریشانی ہوتی ہے، لوگ بہت ڈسٹرب ہوتے ہیں، اور خراٹوں کی وجہ سے اکثر انسان خراٹے جو مار رہا ہوتا ہے اس کو بھی نیند میں خلل پڑتا ہے، وہ بھی نیند سے ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ آئیے پہلے جانتے ہیں خراٹوں کی وجہ کیا ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں۔ خراٹوں کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب انسان گہری نیند سو جاتا ہے تو حلق کے مسل ریلیکس ہو جاتے ہیں، اسی طرح تالو اور زبان کے مسل بھی ریلیکس ہوتے ہیں۔ جب اس کے ساتھ ہی گہری نیند کی وجہ سے منہ میں سلائیوا کی مقدار بڑھ جاتی ہے اور سانس کی نالیوں میں جمع ہونے لگتا ہے، جس سے سانس کے راستے سکڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جب انسان سانس لیتا ہے تو ٹشو یعنی مسل آپس میں ٹکرانے لگتے ہیں، جو کہ نیند کی وجہ سے ریلیکس ہوئے پڑے ہوتے ہیں۔ جب یہ ٹشو آپس میں ٹکراتے ہیں تو آواز پیدا ہوتی ہے۔ جتنے مسل زیادہ ریلیکس ہوتے ہیں، سانس کے راستے جتنے زیادہ تنگ ہوتے ہیں، آواز اتنی ہی زیادہ پیدا ہوتی ہے، جسے ہم سنورنگ یعنی خراٹے کہتے ہیں۔ آئیے جانتے ہیں ان خراٹوں کا علاج کیا ہے۔ ناظرین، میڈیکل میں ویسے تو خراٹوں کا کوئی علاج ممکن نہیں ہے، کیونکہ جیسے پہلے کہا یہ کوئی بیماری نہیں ہے، علاج اس کا ممکن نہیں ہے۔ لیکن ہومیوپیتھک میں اس کا علاج ممکن ہے، کیونکہ فلسفہ ہومیوپیتھی کی روح سے ہم مرض کا نہیں بلکہ مریض کا علاج کرتے ہیں۔ ہومیوپیتھک ادویات سے انسان کے حلق میں پائے جانے والے مسل یعنی ٹشو جو گہری نیند سے ریلیکس ہو چکے ہوتے ہیں، ان پہ کام کرتی ہے، اور دوسرا تنگے تنفس پہ کام کرتی ہے، جس سے خراٹوں میں کمی واقع ہوتی ہے۔ کچھ ہی عرصہ مستقل بنیادوں پہ اگر اس کا استعمال کیا جائے تو خراٹوں سے مستقل نجات حاصل کی جا سکتی ہے۔ ہومیوپیتھک میں سب سے پہلی میڈیسن جو ہے وہ ہے اینٹیمونیم ٹارٹ یعنی اینٹم ٹارٹ 30 پاور میں۔ یہ میڈیسن تنگی تنفس میں کام کرتی ہے، خصوصاً جو ناک سے سانس لیتے ہوئے آواز پیدا ہوتی ہے، اس کے لیے یہ ایک بہترین دوائی سمجھی جاتی ہے۔ دوسری میڈیسن چائنا 30 ہے۔ یہ میڈیسن بھی سنورنگ کے حوالے سے اچھی کارکردگی کے حامل ہے۔ تیسری میڈیسن گرینڈیلیا 30 ہے۔ یہ میڈیسن خراٹوں کے حوالے سے ایسے موٹے افراد جنہیں سانس کی تکلیف کا عارضہ رہتا ہو، تنگی تنفس کی شکایت بہت زیادہ پائی جاتی ہو اور اس کی وجہ سے خراٹوں کی شکایت رہتی ہو، تو گرینڈیلیا 30 میں ایک بہترین دوائی ہے۔ نمبر 4 جو دوائی ہے وہ ہے کاسٹیکم 30۔ اس میڈیسن کا خاص تعلق جو ہے وہ مسلز پہ ہے، پٹھوں اور ٹیشوز کے غیر ارادی حرکات پہ کاسٹیکم 30 کا خاص۔ ناظرین، ان چاروں میڈیسن کو ایک ساتھ 1 کپ پانی میں دن میں 3 سے 4 بار روزانہ پئیں۔ اس کے 5 ڈراپس سب کے 1 کپ پانی میں 3 مرتبہ پئیں۔ انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں خراٹوں کی شکایت سے نجات حاصل ہوگی۔ امید ہے اس ویڈیو سے نئے ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا اور اپنی پریکٹس میں بھی ان ادویات سے استفادہ حاصل کریں گے۔ نیکسٹ میڈیسن کے ساتھ ناظرین پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔